दे दे, जीवन की रोटी तू है, तू ही हमारी ताकत, आए हमारे जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते, इसी तरह तू हमारे गुनाहों को माफ कर दे, आए हमारे आज़माइश में तू हमको छोड़ न देना, अकेले हम। शालोम भाई और बहनों, आज हम पहाड़ पर इसलिए आए हैं ताकि ये दिखा सकें कि वो खूबसूरती जो खुदा यीशु मसीह पहाड़ पर जाकर शागिर्दों के साथ दिखाते हैं, जाते हैं और उनको दुआ में उनके साथ आते हैं, और वो जो बातें हैं कैसे हमें उसका एहसास या उसकी जो फीलिंग है वो कैसे आती। तो आए हम मुकद्दस लूका की अंजील में से पढ़ते हैं उसका 11वां बाब। और वो एक जगह दुआ कर रहा था, जब कर चुका तो उसके शागिर्दों में से किसी ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, हमको दुआ करना सिखा, जैसा कि यूहन्ना ने भी अपने शागिर्दों को सिखाया। उसने उनसे कहा, जब तुम दुआ करो तो कहो, ऐ बाप, तेरे नाम की तकदीस हो, तेरी बादशाही आए, हमारे रोज़ीना की रोटी रोज़ हमें दे, और हमारे गुनाह बख्श, क्योंकि हम भी अपने हर एक कर्जदार को बख्शते हैं, और हमें आजमाइश में ना पड़ने दे। और उसने उनसे कहा, तुम में से किसी का एक दोस्त हो और वो आधी रात को उसके पास जाकर कहे, आए दोस्त, मुझे 3 रोटियां उधार दे, क्योंकि मेरा एक दोस्त सफ़र करके मेरे पास आया है और मेरे पास कुछ नहीं कि उसके आगे रखूं। और वो अंदर से जवाब में कहे कि मुझे तकलीफ़ ना दे कि अब दरवाज़ा बंद है और मेरे बच्चे मेरे साथ बिछौने पर हैं, मैं उठ नहीं सकता कि तुम्हें दूं। मैं तुमसे कहता हूँ, अगर वो इस सबब से कि उसका दोस्त है उठ कर ना देगा, मगर उसकी बेहयाई के सबब से, तो जो कुछ दरकार है उसे देगा। बस तुम से मैं ये कहता हूँ, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। क्योंकि हर एक जो मांगता है उसे दिया जाता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाएगा। तुम में से कौन सा बाप ऐसा है कि जब बेटा रोटी मांगे तो उसको पत्थर दे, या मछली मांगे तो मछली के बदले उसे सांप दे, या अंडा मांगे तो उसे बिच्छू दे? बस तुम जो बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो, तो किस कदर ज़्यादा तुम्हारा आसमानी बाप उनको जो उससे मांगते हैं नेक रूह क्यों ना देगा। इंजील मुकद्दस के वसीले से हमारी तमाम खताएं माफ़ की जाएं। ये 17वां इतवार हमारे सामने आए हमारे बाप की दुआ पेश करता है। मुकद्दस मत्ती की अंजील में ये दुआ वो है जो हम हर रोज़ पढ़ते हैं। मुकद्दस लूका जो आज हमने पढ़ी है वो थोड़ी सी मुख्तसर है, और फिर एक दिदक है, एक और किताब है जो रसूलों की किताब कहलाई जाती है, उसमें ये और भी तारीखी दुआ के साथ की तरह पेश की जाती है। और जो बाइबल मुकद्दस के उलमा हैं वो इस बात से मुत्तफिक हैं कि ये कदीम मसीह कलीसिया ने इस दुआ को तरतीब दिया था। ये ऐसी दुआ है जो दिन में 3 बार पढ़ी जाती है, और ये दुआ आईने की तरह हमारे सामने रखी जाती है, जिसमें हम अपनी छवि देख सकते हैं।
اور اس شبیہ کو دیکھتے ہوئے ہم اپنے آپ کو مستند یعنی اوتھینٹک بنا سکتے ہیں. اس دعا میں پہلی بات جو آتی ہے وہ ہے آئے ہمارے باپ. تو ہمارے کا مطلب ہے اس میں سب قومیں، سب لوگ جو خدا نے پیدا کیے ہیں وہ شامل ہو جاتے ہیں. وہ چاہے کسی مذہب کے ہوں، کسی نسل کے ہوں. اور خدا یسوع مسیح نے جب باپ کا لفظ استعمال کیا ہے تو وہ 184 دفعہ استعمال کیا ہے نئے عہد نامے میں. اور وہ باپ کا لفظ جو ہے وہ صرف باپ کے طور پر نہیں، بلکہ جیسے ہم بہت ہی دل کے قریب والے شخص کو ابا یا ابو یا ابو جان کہتے ہیں. تو خدا یسوع مسیح اس نام سے باپ کو پکارتے ہیں. تیرا نام پاک مانا جائے. نام شناخت ہے. پاک ہونے کا مطلب عبرانی زبان میں قدوش ہے. اس کو کہتے ہیں جو علیحدہ ہے، جو الگ ہے. یعنی اس باپ کی شناخت دوسرے دیوتاؤں سے الگ ہے. وہ دوسروں سے مختلف ہے. وہ دوسروں سے الگ اپنی محبت کی وجہ سے الگ ہے. وہ منصف نہیں، وہ ابو ہے. اور ہم بیٹے اور بیٹیوں کا پیار دیکھتے ہوئے ہم ابو کا چہرہ دوسروں کو منکشف کرتے ہیں. یہ آئینہ ہے جس میں ہمارا چہرہ نظر آتا ہے، لیکن اصل میں اس کا چہرہ نظر آتا ہے. تیری بادشاہی آئے. یسوع کی بادشاہت دوسرے بادشاہتوں سے بہت مختلف ہے، بہت مختلف ہے. وہ بالکل متضاد ہے، یعنی الٹ ہے. جہاں حکمران بڑا نہیں بلکہ غلام بڑا ہے. یسوع کی بادشاہت برے کی بادشاہت ہے، بھیڑیے کی نہیں. روز مرہ کی زندگی من جو تھا خدا کی طرف سے بھیجا جاتا تھا وہ ہر دن کے لیے تھا، وہ اکٹھا کرنے کے لیے نہیں تھا. تو یہ بھی ہمارے سامنے آئینہ ہے کہ جب ہم چیزوں کو اکٹھا کرتے ہیں تو ہم اس کی بادشاہت کو نہیں، اپنی بادشاہت کو قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے گناہ ہمیں معاف کر، جس طرح ہم بھی اپنے قرضداروں کو معاف کرتے ہیں. یہاں یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ ہم سوچتے ہیں اگر ہم معافی مانگتے ہیں تو وہ ہمیں معاف کرتا ہے، ورنہ سزا دیتا ہے. یہ اس کے نام کے الٹ ہے. وہ ہمارے واپس آنے پر جشن مناتا ہے اور ہمیں بھی اس کے بچے ہونے کے ناطے یہی دعوت دیتا ہے. یہ آئینہ ہے. ہمیں آزمائش میں نہ ڈال، بلکہ ہمیں آزمائش میں اکیلا نہ رہنے دے. یونانی زبان میں کہتے ہیں ہمیں مت چھوڑ دینا. یعنی مشق کرتے ہوئے اگر ہم غلط قدم اٹھائیں جس کی وجہ سے گرنا یقینی ہو، اس دوران ہمیں اکیلا مت چھوڑو. مثلا صبر کرنے کی مشق کرتے ہوئے اگر میں غلط راہ پکڑوں تو مجھے مت چھوڑنا، میری رہنمائی کرنا. پھر خدا یسوع مسیح وہ تمثیل پیش کرتے ہیں جس میں کہتے ہیں کہ تم جو انسان ہو، انسان ہوتے ہوئے اپنے دوستوں کا خیال کرتے ہو، ان کو دیتے ہو، ان کی ضرورت میں ان کے کام آتے ہو. تو کتنا وہ خدا جو پیار کرتا ہے، باپ جو پیار کرتا ہے، وہ تمہیں کیوں نہ دے گا. اور یہاں پر یہ ضروری ہے کہ دعا ہمارے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہے کہ جو ہم مانگے وہ ہمیں مل جائے، یعنی خدا ہمارے مطابق ڈھل جائے. جبکہ اصل میں دعا یہ ہے کہ اس کے پیار کو محسوس کرتے ہوئے ہم اس کی طرح ڈھل جائیں، ہم اس کی طرح بن جائیں. یہ آئینہ ہے. تو یہ آج کی تلاوت میں بتایا گیا ہے کہ کیسے ہم آئینے کو دیکھ کر اپنے آپ کو خوبصورت. تو یہ دعا جو ہے وہ دوسری دعاؤں سے مختلف ہے، جیسے میں پہلے شروع میں کہہ رہا تھا، کیونکہ یہ خوبصورتی کی دعا ہے. جب اس دعا کو اپنی زندگی میں اتارو گے، اس کے مطابق زندگی بسر کرو گے تو تم ایک خوبصورت انسان بنو گے. تمہاری زندگی اس باپ کی طرح ہوگی، وہ باپ کی زندگی. اور جو باپ کی مانند ہوتا ہے وہی اصل میں اس کا صحیح بیٹا ہوگا. چلو.